الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اتوار مندي حضرو جي ما شاء الله روڑ کا لگیا السلام عليكم. كيا حال ہے کہ منڈی نے چکو لایا نے منڈی نہیں آیا ترا نہیں آیا تے تو روڈ آیا تے اچھا اچھا باہر ہی ہو سونے اور ٹھیک ہو خیر میں گاجر ہر قسم نے سبزی السلام علیکم کی حال ہے ٹھیک ہو کہ تے منڈی چا کو لایا نے تے کو کہدا شتا یا خالی پھر ٹور کی وینے او بس سودی پے کرنے نو پے او تیری خیر جیو کی حال ہے جی کدھر منڈی نہ چا کو لایا نے منڈی آیا نے او تیری خیر کدھروں آیو فرغوش تھی او جیو پیر تے نہیں ہو او ماشاءاللہ پیر ہت تیری ہے السلام علیکم کیا حال ہے جی کے مالٹے کے نیو کوئی ماشاءاللہ السلام علیکم کیا حال ہے کے منڈی نہ چا کو لایا نے تے کی کو گاج کو کینسو شینسو یا میں پھر نہ ڈور نے پھر نہ ڈور نے خوش رہو 100 روپے کلو مٹر ہے جی 100 کلو 100 کلو مٹرے ولے ہوئے 100 روپے کلو او لے ماجے دچے تر ملک سارے وا پھر نے ماشاءاللہ ملک کا کھل سے نظر جائے کو کیا حال ہے ماشاءاللہ ٹھیک ہو کہ منڈی نے چکو لایا نے کی کو کہدا سی تے نے بس کنے پے جی نال نال او ٹھیک او تیری خیر کتنا نا جی کو کون 8000 روپے نا یہ کہدا نہیں ہے بیچنے آندا نے او تیری خیر او جیو کھجور کس طرح کے لوے 200 روپے او تیری ہے او کیا حال ہے براوا ہے کہ تو منڈی نے چکو لایا نے ایک ہی کوئی اج میں نے کبوتر کہیں سے یہاں میں پھرنے ڈورنے اچھا اچھا ماشاءاللہ کیڑی جگہ جو آئے ہو غروش تھی ہاں او کیڑا مل آئے ملا صدو خیر جو خوش رہو دیا باد رہو غروش دیا لے کیا حال کہ تو منڈی نے چکو لایا نے تے کو جان دیا نہیں یہاں میں او بنا کیا حال ہے منڈی آیا ہے او تیری خیر چھٹی آج او جی او السلام علیکم کیا حال ہے منڈی آ گئے ہو او ہو تے آج تک کوئی خوش نہیں ہے وہ والا کیا ہو ککڑیاں مار گئی ہیں والا باغ صاف کری ہو یار کیا حال ہے جی کدھر منڈی نے چکو مارا نہیں بس جی آج باندھے ہیں تے میں کہ جولاں ذرا پھیٹ تے کی آج کوئی کی کینسل او پروگرام کرنے ہیں خرگوش نے فاروں میں اچھا اچھا اے کوئی ایک نیا کدھر ملون شکار مکار چاہتا اللہ سوامنگ پول لالی بھی جڑا ہے فاہم آجی ہاں او تیری خیر خاگوانی آجی دیو ماشاءاللہ کتنا جوڑا جی 5000 روپے کتنا جی جوڑا 1200 جی او شامی یا ماشاءاللہ بار بار یا ماشاءاللہ صورت خوبصورت پرندے جی السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو خیر ہے تے پرندے رکھے پن تو سن بھی شوق پرندے اسیں آئے ہاں ہلا شوق نے ہاں بہت او تیری خیر کیڑے گراں نے تہاڈا کن کے نے جی او ماشاءاللہ شین کا سیم کا کلے زبردست السلام علیکم کیا حال ہے منڈی نے چکو لایا نے یا شوقین ہو پرندے نے ہاں او تیرے کتنا جوڑا جی اے ایسا ہاں ہاں 1200 جی او مر چلے ارتے نا کتنا جی 3000 کتنا جوڑا ہے کتنا 600 جوڑا ہو تیری خیر یہ کیڑے
كسوري او تيري ہے کیا حال ہے براوا ٹھیک ہو کی بگ سودا شودا لگ گیا سودا لگا ہوا جی 250 روپے دینے ہاں یہ انا 500 500 یہ انا 250 لے منا 350 وچ كيف حالك بابو ٹھیک ہو کتنا ناک مرغا 5000 کیا حال ہے بڑی کایا ساڈے گھر سے ہے 500 حالا جی کیا حال منڈی نے چکر لگنا ہے اے مینا کون ہے ماشاءاللہ صدام خان والا نا بہت تیری خیر جی او لا لا درو ماشاءاللہ تے کی کو کہدے جی تے منڈی کی سیل چیک کوئی نہیں خالی ویکھنے ہاں او تیری خیر جی او کتنا نا جوڑا ہے جی جوڑنا 50000 روپے جی ٹھیک ہی نا 55 55 ہر مال 55000 نہیں جی 2 انجی ہر مال یہ 2 بکرے 55000 او ہر مال 55000 ہاں تیری ہے السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو اج کے کو بکرے کھڑنے ہو بکرے جی بکرے کھڑنے کتنے کو دبا رہا ہوں سن نہیں جی 4 لوڑ ہوں صرف 4 4 جی او ماشاءاللہ ایک ڈولیا کے کوسوں ایک جنجا کے کوسوں ایک مراجے کڈنے ملے کوسوں او تیری ہاں انہوں نے 70 منگنا 70000 بکرے کتنے نا جی 10 نہیں 6.5 نہ ہو سی کیا 7 تک 7.5 او تیری او جیو ایک کی جی کو نال کارڈ بھی دینے ہو ایک کارڈ ملا جی ایک شہید نانا جاتا کہ مسکین آباد خروش دینا او سب شادی لاگ پا جی ماشاءاللہ او تیری خیر نال بکرے ویچ کے دی جڑا ہے شادی ہیں جو لو جی 500 ساڈے کولے بھی کنسی جی روٹی کھلا سی 200 تے 500 کنسی ہلے 500 تیل بھی ساڈے السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کیدر مڈی نے چکر لایا نے چکر لایا تھوڑا جی دیکھ رہے ہیں کی پوزیشن ہے ہاں تے کو کہدا شتا بھی نہیں کہنا ہی مرغا کہدا نے کتنے نو آئے 3000 نا او تیری خیر السلام علیکم کیا حال ہے بابو کدھر منڈی نے چکر لایا نے بس منڈی نے چکر لایا کہ نگیش ہو گیا تے کدھر آیو ماشاءاللہ اٹک تو آیا اٹک تو او تیری خیر پورے علاقے تو آنے لوگ ہاں ماشاءاللہ اے بڑے بڑے امرودا نے بوٹے آ گئے جی نرسری ناج کل کم پہنچ چلنا پیا تے نال
جی السلام علیکم کیا حال ہے جی کی کے دانے جی کتنے کتنے نو آئی ڈیڑھ ڈیڑھ سو نا ذمہ دار نرسری او تیری خیر کیا حال ہے جی ٹھیک ہو چلنا پہ کام کیا حال ہے جی کی کو بوٹے کے نیو پائے او تیری خیر تو اچھے بوٹے والیوں او جی کلام پتا او ماشاءاللہ کی کر سو بس کو امرود کے نیا کو نیمبو کے نیا اسی بھی پہ تیاری کرنا ہے کہ ذمہ دار نرسری ہے کہ درمجا برے رے وینا کام انشاءاللہ تو سنی اسی نہیں بنجو نہیں بنجو نا اے جڑے کو تیری خیر ان نرسری ہے گیاں جی اسی تے بہت زبردست نرسری ہے مالک مالا ذمہ دار نرسری کیا حال ہے کی گائے کو بوٹے کھڑنے ہو رہے ہیں بوٹے کہتے ہیں حافظ کلو ہلا ہلا لگ رہا تے میں نا ہر بندہ راوے دو دو چار چار بوٹے ایک ایک بھی راوے 22 23 کروڑ آبادی ہے او جی او کتنے بوٹے بنا ملک ملک سر سب ہو جاوے تے پرندے پرندے بھی کو فروٹ شروٹ کھاون بچے اپنے ہاں سارا پیڑے 200 روپے نا بوٹا نہیں ہے ہاں یار بندے موجی موجی یار بندے دعوت جی او خوش سر سب زبردست کیا حال ہے بابو خیر نہیں تو کی کو بوٹے شوٹے کہنے ہو آج پھر نے ہلا مینڈیا پھر نے اور اچھے ہو السلام علیکم کیا حال ہے جی کی بوٹے کہنے ہو یا سبزیاں نے پکنے ہو مرچا مرچا شرچا ٹماٹر اچھا اچھا بوٹے لانے ہیں پنیر سیزن ہے ہاں او تیری خیر تازے تازے نئے نئے ڈیزائن نے پنیریاں آ گئے کیا حال ہے تازے تے بہت گھڑیاں آئی ہیں او تیری خیر کیڑی مرو جے یہ ہائبرڈ مرو جے دیسی مرو جے شملہ مرو جے الا سار ہر نہ سولی مرو جے مہنگوڑن دو قسم نے ٹنڈے توریاں کدو کھیرے سلاد سلاد نال بھی بھی ہے نا بھی بھی سوکے ہیں جی تی مرچے نی گڈی کتنے نی ہے تی مرچے نی گڈی 20 روپے نی ہے 20 روپے نی ہے اسپیشل مرو چا السلام علیکم خیر ہے کدھر منڈی نے چیک اور مارا ہے اور اچھا ہے کی کو بکرا بکرا شکرا کے نہ کوئی کے اور کچھ ہلا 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 سا کہن کے دینا اور ٹھیک زبردست السلام علیکم کیا حال ہے کی پہ کرنے ہو تسی واندے پہ پھرنے ہو اور کی کرنے ہو کوئی بکرے شکرے کہنے ہو یا ہمیں جڑا خالی پھرنے ہو پائے یہ پھرنے ٹورنے آئے ہیں یار بکرے کی کرنے بکرے بھی جا کے سا ہلا ہلا السلام علیکم کیا حال ہے آج کے دور منڈی نے چکر مارا نے اچھا تے کی کہدا نے او بڑی شاپنگا کیت کے نے آ چپل کے دے نے ہاں تے نال ککڑیا سستے ملیاں 900 نا اج روز تے 700 نا دے نے تساں 200 مہنگی جا کے دی ہلا اور تیری خیر ٹھیک ٹھاک ہو خیر مہربانی بس ساڈا بھائی باہروں آئے انگلینڈ چوں ہلا ہلا بریڈ بورڈ والے کو ویکھنے پے چلو ساڈا کے نہیں او تیری خیر خوش رہو تے آباد رہو پاکستان زندہ کیا حال ہے میرا کی کو گڑ کہنے ہو کہ کیجر کو گڑا چھو نا کچھ ہلا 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 الا اچھا گوڑا 800 تے 1000 روپے تڑی ہے جی جیو کیا حال ہے بابو ٹھیک ہو ٹھیک ٹھاک کی اج کو بکرا کے دانے خرچے پہ کرنے ہاں ہاں نہیں بکرا کے دے کتنا نہ آیا ہے 5000 نا اور تیری خیر جیو انڈیاں پاکستانی تے نال بیرون ملک پاکستانی یعنی اسپیشل اوورسیز پاکستانی بھی وزٹ کرنے ہیں السلام علیکم کیا حال ہے جی کدھر چکور لایا نے آج منڈی ہے ماشاء اللہ او تیری خیر تے نال ساری پوری پارٹی آئی ہے السلام علیکم سنگا حال ہے جی چکر چکور مارا نے ہاں اللہ ماشاء اللہ زبردست او ماشاء اللہ میاں صاحب مالٹے کھانے ہو کیا حال ہے جی ٹھیک ہو دیکھو کدھر نے اندروں منڈی چو ہی آئے ہوئے پھر ٹور کے آئے ہو ہاں نہیں ہاں چکر چکر ہاں اچھے لوگ ہیں ماشاء اللہ جی زبردست جی ماشاء اللہ تو کہڑے شہر تھی ہونے ہو شیفیلڈ ہاں یہ پبوتی صرف یا اور گرام بھی ہے ادھر خرگوشتی والے بھی ہیں ہاں وہ تیری ہے ویسا شین کا خوش رہو جی خوش رہو انجوائے کرو پاکستان خوش ہو نا پاکستان ہاں زبردست سارے جتنے ہیں جتنے اور بندے انہیں سارے بھی آؤ ادھر آن کے جیو کرو سارے ہاں جیو زبردست